لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل ثناؤه في كتابه المجيد: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اس دنیوی زندگی میں جتنے تعلقات بنائے جاتے ہیں، جتنے رشتے جوڑے جاتے ہیں، ان تعلقات میں سب سے عظیم تعلق، سب سے اہم تعلق میاں بیوی کے درمیان کا ہے. ازدواجی تعلقات کسی بھی معاشرے کی کامیابی کے لیے بنیاد ہیں،
یہ بنیاد اگر مضبوط ہو، شریعت کے مطابق اس بنیاد کی پاسداری کی جائے، اس تعلق کے بقا کے لیے ہر دو میاں بیوی کوشش کرتے رہیں تو بہتر سے بہتر معاشرہ جنم لے سکتا ہے. کسی بھی امت کی کامیابی کے لیے یہ وہ تعلق ہے جس سے خاندان بنتے ہیں، جس سے ایک نئی نسل پروان چڑھتی ہے، اور اس تعلق کو اللہ کی خاطر قائم کیا جائے، ایک دوسرے پر اپنے آپ کو قربان کرنے کے جذبے سے سامنے والے کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دینے کے جذبے سے اس رشتے کو قائم کیا جائے، اس تعلق کو بنایا جائے تو ایک صالح سے صالح ترین معاشرہ وجود میں آ سکتا ہے. اور ہونا بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس رشتے کا ذکر کیا، اس تعلق کا ذکر کیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ جہاں پر اللہ کی بے شمار نشانیاں ہیں، انہیں نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے جوڑے بنائے تاکہ تمہیں اپنے جوڑوں سے سکون حاصل ہو سکے. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، سکون کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے درمیان محبتیں قائم کروائیں، اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے درمیان ایک دوسرے پر رحم و کرم کا جذبہ ان کے اندر ڈالا. اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا ہے. پھر فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ، کہ جن لوگوں کو غور و فکر کی عادت ہے، جو معاملات کو گہری نگاہ سے دیکھتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، ان کے لئے اللہ تعالیٰ نے اس رشتے میں، اس رشتے کی تفصیلات میں بڑی نشانیاں رکھی ہیں. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی میں سے ہر ایک کو ذمہ داری عطا کی، گھریلو معاملات کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے جہاں پر بیوی کو دی، گھر کے باہر کے تمام معاملات اللہ تعالیٰ نے مرد کو سونپے. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے مقابلے مردوں کو ایک درجہ اونچا رکھا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے مردوں میں فضیلت دی، اور اس وجہ سے بھی کہ مرد عورت کے تمام نفقات، اس کے خرچ کو برداشت بھی کرتے ہیں. بیوی کو اللہ نے حکم دیا، اللہ کے نبی نے تعلیمات میں فرمایا شوہر کی مطیع و فرما بردار رہے، شوہر کی خوشی کا خیال رکھے، اس کی کبھی خلاف ورزی نہ کرے، اس کی پسند کے خلاف کوئی کام نہ کرے، اپنے گھر میں اس کے ناپسندیدہ اشخاص کو آنے نہ دے، اس کی حاضری میں، غیر حاضری میں اس کے مال و متاع کی، آل و اولاد کی حفاظت کرے.
تو وہیں پر اللہ تعالی نے شوہر کو حکم دیا، اللہ کے نبی نے یہ تعلیم دی کہ جب بھی کھاؤ، جو بھی کھاؤ اسے کھلا کے کھاؤ، جو پہنو اسے پہناؤ، اس سے درگزر کا معاملہ کرو، اس کی پسند کا خیال رکھو، اس کے ساتھ نرم معاملہ کرو، اس سے ہو جانے والی غلطیوں سے درگزر کرتے رہو، اس کے ساتھ ہمیشہ شفیقانہ رحیمانہ سلوک کرو، کبھی اس کو لان تان نہ کرو، کبھی اس کے چہرے پہ برا بھلا نہ بولو، کبھی اس پہ ہاتھ نہ اٹھاؤ۔ شوہر کو اس بات کا اللہ اللہ کے نبی نے حکم دیا۔ اگر وہ دونوں اس کی صحیح معنی میں پابندی کر لیں تو اللہ تعالیٰ اس گھرانے کو بابرکت گھرانہ بنا دیتا ہے، سکون کا گہوارہ بنا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس گھرانے میں اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرماتا ہے، اور اس گھرانے میں پلنے والی اولاد نیک اور صالح اولاد نکلتی ہے۔ اس گھرانے سے صرف اس گھرانے کو فائدہ نہیں ہوتا بلکہ پوری امت اس سے فائدہ اٹھاتی ہے، چاہے دین کے مسائل میں، چاہے دنیا کے مسائل میں۔ وہ اپنے شہر کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنی امت کے لیے نفع بخش انسان پل کے بڑھ کے نکلتا ہے۔ تو اس تعلق کا بندوں کو پورا پورا خیال کرنا چاہیے کہ اس میں کوئی اونچ نیچ نہ ہونے پائے۔ جو خاندانوں کی بنیاد ہے، جس پر خاندان بنتے ہیں، قومیں بنتی ہیں، اور وہیں پر شیطان کی سب سے بڑی کوشش یہ ہوتی ہے، جیسا کہ امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں حدیث نقل کی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ شیطان سمندر پر اپنے عرش کو بچھو کر تمام شیاطین کو حاضری کی دعوت دیتا ہے، ان سے محاسبہ کرتا ہے، ہر ایک سے پوچھتا ہے کہ اس نے انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے کیا کیا کیا۔ ہر کوئی اپنی کارروائی گناتا ہے، اپنے جرم گناتا ہے، یہاں تک کہ ان شیطانوں میں سے ایک شیطان یہ کہتا ہے کہ میں نے ایک جوڑے کے درمیان اختلافات پیدا کیے، اختلافات میں نے پیدا کیے، دونوں کے درمیان میں نے فساد پیدا کیا، میاں بیوی کو میں نے لڑا دیا، میاں بیوی کے درمیان میں نے مختلف قسم کے فتنے برپا کر دیے، یہاں تک کہ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، جدا ہونے کے قریب ہو گئے۔ تو شیطان، جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اٹھتا ہے، اس کو اپنے گلے سے لگاتا ہے، اس کے سر پہ تاج پہناتا ہے اور کہتا ہے کہ تم ہو جس نے سب سے بڑا کام کیا ہے، سب سے بڑا کام تم نے کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، شیطان کی بڑی بڑی کوششوں میں سے کوشش یہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کرائیں، میاں بیوی کے درمیان جھگڑے ڈالیں، فتنہ پیدا کریں۔ اور وہیں پر اسلامی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، اپنی ضرورت پر سامنے والے کی ضرورت کو ترجیح دینا ہے، اس کی پسند اور خوشی کا خیال رکھنا ہے اور اس کی خلاف ورزی نہیں کرنی، اس کی اطاعت و فرما برداری کرنی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت و مودت کے ساتھ پیش آنا ہے۔ یہ اسلامی تعلیمات ہیں۔ تو معزز حاضرین، اسلامی تعلیمات کے مطابق اس رشتے کو جوڑے رکھنا چاہیے، ورنہ تعلقات بگڑ جاتے ہیں، نوبت کافی آگے بڑھ جاتی ہے، طلاق و خلع کا مسئلہ نکل آتا ہے۔ ضروری نہیں، جیسا کہ آج کل دیکھنے میں آ رہا ہے کہ طلاق و خلع زیادہ ہونے لگے، اختلافات بڑھنے لگے، نئے نئے شادی شدہ جوڑے کیا، بلکہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے ایک ساتھ دس دس، بیس بیس، تیس تیس سال زندگیاں گزار لی، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر کے انہوں نے اپنی زندگیوں کا ایک بڑا مرحلہ پار کر لیا، اتنے سالوں کے بعد آ کر کے اختلافات کا شکار ہو کر گھر کو بالکل اجاڑ دیتے ہیں،
گھر کو برباد کر دیتے ہیں، طلاق و خلے تک کی نوبت آ جاتی ہے۔ تو معزز حاضرین، ان تمام سے بچ بچا کے، شیطانی حرکتوں سے، شیطانی ہتھکنڈوں سے اپنے آپ کو بچا کے اپنے گھروں کی حفاظت کریں گے، معاشرہ سب سے بہتر ہوگا، امت مضبوط ہوگی، امت کو بہترین نوجوان ملیں گے، اچھی نسل ملے گی۔ معزز حاضرین، میں کچھ ان اسباب کا ذکر کروں گا جس کی وجہ سے عام طور پر میادی کے درمیان اختلافات ہو جاتے ہیں، اختلافات کی بیج پڑ جاتی ہے، اختلافات شروع ہو سکتے ہیں۔ ویسے عقل مند لوگ جو اپنی عقل کا استعمال کرتے ہیں، وہ سمجھ سکتے ہیں کہ کن بنیادوں پر، کن وجوہات سے میاں بیوی کے درمیان اختلافات ہوتے ہیں، ان سے بچنے کی پوری کوشش وہ کرتے ہیں۔ اسی لیے اللہ نے جیسے کہا، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، غور و فکر کریں گے کہ اختلاف کیوں ہوتا ہے، جھگڑے کیوں پیدا ہوتے ہیں، رشتے کیوں ٹوٹتے ہیں، جو غور و فکر کرے گا سمجھے گا۔ معزز حاضرین، سب سے پہلا سبب یا بڑا سبب جس کی وجہ سے میاں بیوی میں اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، ان دونوں میں اخلاص کی کمی، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کی کمی، اللہ کے واجب کردہ حقوق کی ادائیگی میں کمی، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے میاں بیوی کے درمیان آپس میں اختلافات ہو جاتے ہیں۔ اگر وہ دونوں اللہ کی اطاعت پر جمع ہو، وہ دونوں اللہ کی اطاعت و فرما برداری کو وہ محور بنائیں کہ جس کے آس پاس وہ ہمیشہ گھومتے رہیں، ان دونوں میں اخلاص ہو، وہ دونوں اللہ کی رضا مندی کو اپنا، دنیا کا، اپنی زندگی کا سب سے بڑا مقصد سمجھتے ہوں، شوہر اپنی بیوی سے حسن سلوک کرتے ہوئے اللہ کی رضا مندی اپنا مقصد رکھے، بیوی اپنے شوہر کی فرما برداری اور اطاعت کرتے ہوئے اللہ کی رضا مندی اور اس کی خوشنوسی میں اپنا مقصد رکھے، تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو بابرکت بنا دیتے ہیں۔ اور جن زندگیوں میں اللہ کی رضا مقصود نہ ہو، اللہ کی خوشنودی مقصود نہ ہو، شریعت کی پابندی نہ ہو، یاد رکھیں جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، کہ جو آدمی میرے ذکر سے، مجھ سے منہ موڑ لے، اس کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے، بے برکتی ہو جاتی ہے، مشکلات کا سامنا ان کو ہمیشہ کرنے پڑتا ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سنتیں سکھائیں، اس میں ایک سنت یہ ہے کہ جب میاں بیوی ملیں، شادی کی پہلی رات ہو، تو سب سے پہلا کام جو ان دونوں کو کرنا ہے، جو سنت سے ثابت ہے، وہ یہ ہے کہ شوہر بیوی دونوں مل کر کے نماز پڑھیں، شوہر امامت کرائے، بیوی اس کی اطاعت میں اس کے پیچھے نماز پڑھے۔ ابتدا زندگی کی اللہ کی اطاعت سے ہوتی ہے، ابتدا زندگی کی بیوی کی اپنے شوہر کی اقتداء میں ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ وہ کیا اپنے شوہر کی امامت کے تحت آ جائے، وہ زندگی بھر اس کی مقتدی بن جاتی ہے، زندگی بھر اس کی مطیع و فرما بردار اسے بننا چاہیے۔ اللہ کی اطاعت، اللہ کی رضا مندی، جہاں پر جن دو میاں بیوی شوہروں کے درمیان، شوہر و بیوی کے درمیان مقصد نہ ہو، تو شیطان بڑی آسانی سے وہاں پہ کھیل جاتا ہے، شیطان بڑی آسانی سے وہاں پر آ کر کے دونوں کے درمیان اختلافات پیدا کرا دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے دوسری وجہ، اللہ کی نافرمانیاں، جن گھروں میں میوزکیں بجتی ہوں، جن گھروں میں تصویریں کھلے طور پر رکھی جاتی ہوں، لٹکائی جاتی ہوں، جن گھروں میں نماز کے اوقات کی پابندی نہ ہوتی ہو، نماز کی پابندی نہ ہوتی ہو، جن گھروں میں تلاوت کی آواز نہ گونجتی ہو، قرآن مجید کی تلاوت کی آواز نہ آتی ہو، ایسے گھروں میں شیطان کا غلبہ بڑا جلدی ہو جاتا ہے، ایسے گھروں میں شیطان بڑا جلدی داخل ہو جاتے ہیں۔ اگر بہترین زندگی چاہیے، شوہر و بیوی کے درمیان اچھے تعلقات چاہیے، اللہ کی نافرمانیوں سے پرہیز کریں، اور خاص طور پر میاں بیوی دونوں مل کر کے نافرمانی کریں، دونوں مل کر کے گناہ کریں، دونوں مل کر کے متفق ہو کر کے اللہ کی نافرمانی پہ جمع ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کو بڑا غصہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ کو بڑا غصہ آتا ہے۔
اللہ تعالیٰ تو اس بیوی پہ رحم کرتا ہے جیسے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو رات تہجد کی نماز کو اٹھ کر کے اپنے شوہر کو جگائے، پانی کے چھینٹے مار کے جگائے کہ اٹھ کر کے نماز پڑھ لے، اس اللہ تعالیٰ شوہر پہ رحم کرتا ہے جو اپنی بیوی کو تہجد کی نماز کے لیے جگاتا ہے، پانی کے چھینٹوں کا استعمال کرتا ہے، ایسوں پہ اللہ تعالیٰ رحم و کرم کرتے ہیں. اور جہاں دونوں متفق ہو کر کے، دونوں مل کر کے غلط چیزیں دیکھیں، غلط چیزیں لگائیں، حرام کاریاں کریں، غلط کام کریں، اللہ کو نافرمان کرنے، اللہ کو ناراض کرنے والے کام کریں، وہاں پر آپسی محبت و الفت پائیدار نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ اس زندگی سے برکتوں کو اٹھا لیتا ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ایک کڑوی حقیقت ہے کہ ہمارے اپنے گھر کچھ اسی انداز کے ہیں کہ جن میں اللہ کی نافرمانیاں ہم اجتماعی طور پہ کرتے ہیں. بھلائیوں کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، یہ باہر کے لوگوں کے لیے ہے. جا کر کے ہم باہر دوسروں کو حکم دیتے ہیں، جا کر باہر ہم دوسروں کو برائیوں سے روکتے ہیں. ہماری اپنی بیوی غلطی کرے، ہمارا اپنا شوہر غلطی کرے، ساتھ دیتے ہیں، برکتیں اٹھ جاتی ہیں، نحستیں آ جاتی ہیں، شیطان داخل ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، جن گھروں میں کتے پلتے ہوں، جن گھروں میں تصویریں ہوں، وہاں پر فرشتے نہیں آتے، فرشتوں کا وہاں پہ دخول نہیں ہوتا، تو شیطان وہاں پہ بستے ہیں. اور جہاں شیطان بسے، جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شیطان تمہارے ہر کام میں تمہارا شریک بنتا ہے، کھاؤ تو تمہارے ساتھ شریک ہو جاتا ہے، پیو تو تمہارے ساتھ شریک ہو جاتا ہے، پہنو تو تمہارے ساتھ شریک ہو جاتا ہے، گھر سے باہر نکلو شریک ہو جاتا ہے، گھر کے اندر آؤ شریک ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ شوہر اپنی بیوی سے اپنے خاص تعلقات قائم کرے تب بھی شیطان اس میں داخل ہو جاتا ہے. جس شیطان کو بندہ اپنے گھر میں پناہ دے، وہ گھر کہاں سے بابرکت گھر ہو سکتا ہے؟ وہ رشتے کہاں پر بہتر رشتے بن سکتے ہیں؟ اللہ کی نافرمانیوں سے پرہیز کرے، اللہ تعالیٰ رشتے کو مضبوط کرے گا. اور جیسا میں نے کہا، بڑے افسوس کے ساتھ ہم بغیر کسی فکر کے اللہ کی نافرمانیوں کو دھڑلے کے ساتھ مل کر کے کرتے ہیں. کم از کم احساس دلوں میں ہونا چاہیے کہ یہ غلط ہے، یہ غلط بات ہے، اللہ کی نافرمانی ہے، اللہ کو ناراض کرنے والا کام ہے. اور اسی طریقے سے جن بنیادوں پر رشتوں میں دراڑیں پیدا ہوتی ہیں، اختلافات پیدا ہوتے ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہر کسی کو اپنا نفس، اپنی پسند، اپنی سوچ، اپنی فکر، اپنی رائے وہی زیادہ پسندیدہ ہے. شوہر اپنی رائے کو سب سے بہتر سمجھتا ہے، بیوی کی رائے کا کوئی خیال نہیں کرتا. بیوی اپنی رائے کو، اپنی سوچ کو بہتر سمجھتی ہے، شوہر کی رائے، شوہر کی خیال، شوہر کی فکر کو اسے کوئی خیال نہیں ہوتا. جہاں پر میں پناہ آ جائے، جہاں پر میں پناہ آ جائے، خود غرضی آ جائے، وہاں پر صحیح طور پر آپس میں جو تعلقات بنتے ہیں وہ بن نہیں پاتے. تعلقات اپنی مفاد کی بنیاد پر بنتے ہیں، تعلقات اپنے فائدے کی بنیاد پر بنتے ہیں. جہاں پر اپنے فائدے میں کوئی کمی محسوس ہو، برداشت نہیں کرتے، اختلافات ہو جاتے ہیں، اختلافات ہو جاتے ہیں. شریعت کیا بتاتی ہے؟ شریعت یہ بتاتی ہے، شوہر کو یہ کہتی ہے کہ بیوی کے پسند کا خیال رکھو، بیوی کی خوشی کا خیال رکھو، اور بیوی کو اس بات کا حکم ہے کہ شوہر کی اطاعت و فرما برداری کرو، شوہر کی خلاف ورزی نہ کرو. جہاں پر وہ اس کا خیال کرنے والا ہو اور وہ اس کی اطاعت کرنے والی ہو، وہاں پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل کرتے ہیں. جہاں پر خود غرضیاں آ جائیں، اپنی رائے کو بہتر سمجھیں، اپنے مسئلے کو سب سے بہتر مسئلہ سمجھیں، شوہر و بیوی میں اختلافات کا ہونا لازمی چیز ہے. اور معزز حاضرین، خاص طور پر مال کو لے کر کے، پیسوں کو لے کر کے اختلافات بڑھ جاتے ہیں. پیسوں کی وجہ سے، خرچوں کی وجہ سے میاں بیوی کے درمیان اختلافات بڑھ جاتے ہیں. شریعت ہمیں کیا رائے دیتی ہے؟ شریعت ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ شوہر کو حکم دیتی ہے کہ جو کھاؤ اسے کھلاؤ، جو پہنو اسے پہناؤ. اس بات کا حکم نہیں ہے کہ جیسے وہ کھا کے اپنے گھر سے آئی ہے،
جیسے وہ پہن کے اپنے گھر سے آئی ہے وہی پہنائیں وہی کھلائیں، ایسی بات نہیں ہے۔ جو اس کی حیثیت ہے، جو اس کا مقام ہے، جو اس کا مرتبہ ہے، جو اس کی طاقت ہے، وہی پہنائے گا، وہی کھلائے گا۔ بیوی کو صبر کے ساتھ اسے زندگی گزارنی چاہیے، صبر کے ساتھ اسے زندگی گزارنی چاہیے۔ ایسے نہیں ہے کہ خود پیٹ بھر کھائے اپنی بیوی کو بھوکا رکھے، خود اچھا پہنے اپنی بیوی کو برا پہنائے۔ یہ شریعت کے خلاف ورزی ہے، شریعت کے خلاف ورزی ہے۔ جو کھائے کھلائے، جو پہنے پہنائے۔ شریعت اس بات کا حکم دیتی ہے، شریعت ہم سے یہ چاہتی ہے، تب تعلقات بہتر رہیں گے، تعلقات بہتر ہوں گے۔ اپنے شوہر کی کمائی کو جانتے ہوئے، اپنے شوہر کی بساط کو پہچانتے ہوئے، اس کی طاقت کو پہچاننے کے باوجود اس کی طاقت سے بڑھ کر کے مطالبہ کرنا، اس کی نوبت طلاق خلے تک آ سکتی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک مرتبہ ان کی بیویوں نے نفقے میں زیادتی مانگی، اللہ کے نبی کی بیویاں اللہ کے نبی سے نفقہ مانگنے لگی، خرچہ مانگنے لگی، دنیا مانگنے لگی۔ اللہ نے اللہ کے نبی سے کہا کہ اپنی بیویوں کو جمع کرو، ان تمام سے کہہ دو اگر تم دنیا چاہتی ہو تو خوب دوں گا، خوب دوں گا، یہاں سے ہٹا دوں گا، اپنی زوجیت سے نکال دوں گا۔ اگر اللہ چاہتی ہو، اللہ کا رسول چاہتی ہو، آخرت چاہتی ہو، تو جو میسور ہے، جو میسر ہے، جو مقدر ہے، اس سے راضی برضا ہو کر کے چلنا۔ تو تمام بیویوں نے اللہ کے نبی کے ساتھ زندگی کو ترجیح دی، دنیا کو انہوں نے ٹھوکر ماری۔ اگر بیویوں کے اندر یہ صفات پیدا ہو جائیں، بیویوں کے اندر یہ اخلاق پیدا ہو جائیں کہ اپنی شوہر کی طاقت کے مطابق اپنے آپ کو سمیٹ کے رکھیں، بڑے اختلافات ختم ہو جائیں گے، بہت سے مسائل ہٹ جائیں گے، بہت سے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ لیکن بہت کم ایسے ہوتا ہے، شوہر چاہے جیسے لائے، قرض کر کے لائے، مصیبتوں سے لائے، لیکن مجھے اپنی ضرورتیں پوری کرنی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ فلاں نے یہ پہنا، فلاں نے یہ کھایا، فلاں نے ایسے بنایا۔ اور وہیں پر کچھ شوہر ایسے کہ پیسہ رکھتے ہوئے بخیلی کریں، کنجوسی کریں، اپنی بیویوں پہ خرچ نہ کریں، انہیں اچھا نہ پہنائیں، اچھا نہ کھلائیں، یہ بھی اختلافات کا سبب بنتا ہے۔ معزز حاضرین، مال ایک بڑا فتنہ ہے، مال ایک بڑا فتنہ ہے، جس کی وجہ سے عام طور پر میاں بیوی کے درمیان اختلافات جنم لیتے ہیں، اختلافات جنم لیتے ہیں مال کے تعلق سے۔ آپ یہ یاد رکھیں کہ مال جیسا کہا جاتا ہے ہاتھ کا میل ہے، آج آپ کے پاس ہوگا کل کسی اور کے پاس جائے گا۔ مال کو عربی زبان میں مال اسی لیے کہتے ہیں، مال یا میلو، اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آج یہاں ہے، کل یہاں سے ہٹ جائے گا۔ خود آپ نے اپنی زندگی میں دیکھا ہوگا کتنے کل کے مالدار آج محتاج ہیں اور کتنے محتاج کل کے آج مالدار ہیں۔ تو مال کو بڑے اچھے انداز سے میاں بیوی کے درمیان اگر لے کر کے چلیں تو اختلافات سے بچنے کے امکانات پیدا ہوتے ہیں، اختلافات سے انسان بچ سکتا ہے۔ ایسے بہت سے اسباب ہیں جس کی وجہ سے میاں بیوی میں اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جتنے شادی شدہ جوڑے ہیں، اللہ تعالیٰ ان دونوں کے درمیان الفت و محبت شریعت کے عین مطابق کرنے کی ان کو توفیق نصیب فرمائے، ہر قسم کی اختلافات کے اسباب سے ان کو بچائے رکھے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اختلافات کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ شوہر چاہتا ہے کہ اپنی بیوی کو ڈومینیٹ کر کے رکھے، اور بیوی چاہتی ہے کہ اپنے شوہر کو اپنی مٹھی میں رکھے۔ دونوں غلط سوچ ہیں، دونوں غلط سوچ ہیں۔ شوہر کو اللہ نے اس لیے قوام نہیں بنایا کہ اپنی بیوی کو دبا کے رکھے، بلکہ شوہر کو اللہ نے قوام اس لیے بنایا کہ وہ کمزور ہے، یہ طاقتور ہے، وہ اس کا خیال رکھے، اس کا لحاظ رکھے،
اس کی حفاظت کرے، اس کی ضرورتوں کو پورا کرے. اور بیوی کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم نہیں دیا کہ اپنے شوہروں کو اپنی مٹھی میں رکھیں. بہت سی عورتوں میں سوچ ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے شوہر کو اپنی مٹھی میں رکھا جائے، شوہر پر قبضہ رکھا جائے، بلکہ آپس میں ایک دوسرے کو سکھاتی ہیں، ایک دوسرے کو بتاتی ہیں کہ یہ طریقہ ہونا چاہیے، یہ کرو شوہر جھکے گا، ایسے کرو شوہر مانے گا، ایسے کرو شوہر مجبور ہوگا. اور خاص طور پر میاں بیوی کے آپسی تعلقات میں عورتیں اپنے شوہروں کو بہت زیادہ اپنے قبضے میں رکھنے کی کوشش کرتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ اللہ کی لعنتوں کے مستحق ہو جاتی ہیں. اللہ کی لعنتیں آتی ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا، اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو دعوت دے، اپنے بستر پہ بلائے، اگر وہ انکار کر دے، شوہر ناراض رات گزار لے، صبح تک اللہ کے فرشتے اس عورت پر لعنتیں بھیجتے رہتے ہیں. شوہروں کو مٹھی میں کرنے کا غلط راستہ عورتوں نے اختیار کیا ہے. یہ سوچ اپنے ذہنوں سے نکالیں. شوہروں کے ہاتھوں بیویاں امانت ہیں، جس کا اللہ کو انہیں جواب دینا ہے. بیویوں کو اللہ تعالی نے شوہروں کے ماتحت رکھا ہے تاکہ وہ ان کی سموتات کریں، ان کی فرما برداری کریں. اگر یہ اس پر اپنے آپ کو ڈومینیٹ کرنا چاہے، یہ اس پر اپنے آپ کو ڈومینیٹ کرنا چاہے، یہ غیر اسلامی سوچ ہے، غیر اسلامی سوچ ہے. شوہر کو بیوی کا خیال رکھنے کا حکم دیا گیا، بیوی کو شوہر کی اطاعت و فرما برداری کا حکم دیا گیا. اور اسی طریقے سے ایک اور سبب جس کی بنیاد پہ اختلافات عام طور پہ ہو جاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ میاں بیوی کے مسائل میں دوسرے رشتہ داروں کی دخل اندازیاں بہت بڑا سبب ہے، بہت بڑی وجہ ہے ہمارے اپنے ہندوستانی معاشرے میں، جوائنٹ فیملی کلچر میں بہت بڑا مسئلہ ہے کہ بہت سے مسائل میں شوہر کسی اور سے انفلوئنس ہو کر کے اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات خراب کر لیتا ہے. بیوی کسی اور کی باتوں میں آ کر کے اپنے شوہر سے تعلقات بگاڑ لیتی ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے تمام لوگوں کو، شوہر و بیوی کے ماں باپ کو، شوہر و بیوی کے بھائی بہن کو، شوہر و بیوی کے رشتہ داروں کو، شوہر و بیوی کے دوستوں کو، ان سے ملنے جلنے والوں کو، کہ ان دونوں کے آپسی تعلقات میں اپنی زبان نہ کھولیں. کچھ کہنا ہو تو خیر کی بات کریں، انہیں اپنی زبان کو بند رکھیں. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس آدمی کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس آدمی کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے جو کسی غلام کو اس کے آقا کے خلاف بھڑکاتا ہے، جو کسی بیوی کو اس کے شوہر کے خلاف بھڑکاتا ہے. میاں بیوی کو آپس میں چھوڑ دیں، وہ اپنے طور پہ رہ لیں گے، وہ اپنے طور پہ سمجھتے ہیں ایک دوسرے کو. جہاں پر ضرورت پڑے صلح صفائی کی، جہاں پر ضرورت پڑے معاملات کو سدھارنے کی، جہاں پر ظلم حد سے آگے نکل رہا ہو، جہاں پر برداشت سے بات باہر جا رہی ہو، تب دوسروں کے داخل ہونے کا حکم ملتا ہے، دوسروں کے داخل ہونے کی صورت نکلتی ہے. اور جہاں پر معاملات وہ دونوں سنبھال پاتے ہوں، وہاں پر اپنی رائے کو اپنے جیب میں رکھیں، اپنے مشوروں کو اپنے جیب میں رکھیں. بیویوں کی مائیں، بیویوں کی بہنیں، بیویوں کے باپ، شوہروں کی مائیں، شوہروں کی بہنیں، شوہروں کے باپ، اپنے مشوروں کو اپنے جیب میں رکھیں. ان دونوں کی زندگیوں کے ساتھ نہ کھیلیں. کتنے رشتے ٹوٹتے ہیں، کتنے رشتے ٹوٹتے ہیں شوہر کے رشتہ داروں کی وجہ سے، بیوی کے رشتہ داروں کی وجہ سے. یہ لوگ شیطان کا کام کرتے ہیں، یہ لوگ شیطان کا کام کرتے ہیں. اللہ کے نبی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوگا، شریعت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. جو شوہروں کو بیویوں کے خلاف اکسائیں، بیویوں کو شوہروں کے خلاف اکسائیں. تو معزز حاضرین،
بہت بڑی ذمہ داری ہے. جیسے کہا جاتا ہے کہ صرف مرد عورت کا رشتہ نہیں ہوتا ہے, یہ دو خاندانوں کا رشتہ بنتا ہے, دو گھرانوں کا رشتہ بنتا ہے. ہر ایک کی بات بہت معنی رکھتی ہے, ہر ایک کی بات ایک یقین اثر رکھتی ہے. تو ہر کوئی کچھ کہنا ہو تو اچھی بات کہے, ایسی بات بولے جو رشتوں کو جوڑنے والی بات ہو, محبتوں کو بڑھانے والی بات ہو, ایک دوسرے کا احترام بڑھانے والی بات ہو. ایسی ہر بات سے پرہیز کرنا چاہیے تمام رشتہ داروں کو کہ جس کی وجہ سے شوہر بیوی کے خلاف, شوہر بیوی کے خلاف سوچنے لگے, بیوی شوہر کے خلاف سوچنے لگے. ایسی تمام باتوں سے تمام رشتہ داروں کو ملنے جلنے والوں کو پرہیز کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. ورنہ یاد رکھیں وہ شیطان ہے, شیطان کا کام انجام دے رہے ہیں, شیطان کی نیابت کر رہے ہیں. اگرچہ کہ اپنے آپ کو حق پہ کیوں نہ سمجھتے ہوں, اگرچہ کہ اپنے آپ کو صحیح کیوں نہ گردانتے ہوں, رشتوں کو توڑتے ہیں, رشتوں کو خراب کرتے ہیں. تو معزز حاضرین, یہ ہمارے معاشرے کی ایک بہت بڑی کمی ہے, بہت بڑا عیب ہے کہ میاں بیوی کے معاملات میں ہر کوئی اپنی رائے رکھتا ہے. اس نے ایسے کیوں کیا, اس نے اس کے ساتھ ایسے معاملہ کیوں کیا, وہ اسے ایسے کیوں دلا دیا, وہ اسے کیوں خرید کے دیا, وہ اس کی بات کیوں سنتا ہے, وہ کیوں نہیں سنتا ہے, آپ سے کیا تعلق ہے. تو معزز حاضرین, اللہ سے ڈریں. جیسے میں نے ابتدائی خطبہ میں کہا تھا کہ میاں بیوی کا رشتہ یہ معاشرے کی تشکیل, معاشرے کی مضبوطی, امت کی کامیابی کی بڑی اینٹ ہے, سب سے پہلی اینٹ ہے. یہ مضبوط ہو پورا معاشرہ مضبوط ہوگا, اس میں بگاڑ پیدا ہو جائے تو معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. اور شیطان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس تعلق کو, اس رشتے کو خراب کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رشتے کو ہمیں سمجھنے کی, اس کو صحیح طور پر نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ شیطان کے ہر شر سے, ہر مکر سے ہماری حفاظت فرمائے, ان رشتوں کو مضبوط فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کو اللہ کی اطاعت پر جمع دے, اللہ کی نافرمانیوں سے دور رکھے, اور اللہ تعالیٰ ان سے ایک صالح نیک اولاد کو امت کی شکل میں, نسل کی شکل میں پیش کرے, جو امت اسلامیہ اور اللہ کے کلمے کی بلندی کا ذریعہ بنے, اسلام کے غلبے کا ذریعہ بنے, اور یہ امت مسلمہ ایک مضبوط امت مسلمہ بن کر کے نکلے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے کے جن میاں بیوی کے درمیان اختلافات ہیں, ان اختلافات کو اللہ تعالیٰ ختم فرمائے, ان کے درمیان محبت و مودت نازل فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.